بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور زندگی اچھی طریقے سے گزار رہے ہوں گے۔ آج کل ٹک ٹاک میں یہ مسئلہ بہت آ رہا ہے کہ آپ کے پاس فیورٹس میں جتنی بھی سانگس ہیں وہ شو نہیں ہو رہے۔ تو آج میں آپ کو بہت آسان سا طریقہ بتا رہا ہوں کہ کس طرح آپ یہ سانگ واپس لے کے آئیں گے۔ جو لوگ میرے ویڈیو پہ نئے ہیں تو میرا ویڈیو لائک کرے اور چینل سبسکرائب کرے، شکریہ۔ اس طرح آسان سا طریقہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ نے کبھی کسی سے یہ طریقہ نہیں سیکھا ہوگا۔ چلو میں اپنا ویڈیو سٹارٹ کرتا ہوں۔ تو دیکھو یہاں پر فیورٹ میں یہ ڈسکور میں سب آ رہے ہیں لیکن فیورٹ میں نہیں آ رہا۔ تو اس کا کیا طریقہ کار ہے، ہم نے یہاں سے اسکرین شاٹ لینی ہے، ٹھیک ہے۔ ہم یہاں سے ایک اسکرین شاٹ لیتے ہیں، یہ اسکرین شاٹ ہم نے لے لیا ہے۔ اب اس کے بعد ہم کیا کریں گے، اس کے بعد ہم کریں گے کہ مطلب